نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين। हम सूरह बकरा की आयत नंबर 220 और 221 को अरबा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। आयत थोड़ी बड़ी हैं लेकिन इनमें इख्तिलाफ कोई ऐसा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है कि हमें समझ आने में मुश्किल हो। तो हम देखते हैं, पहले हम देखते हैं अनिल यतामा पर अगर वक्फ कर लेते हैं तो वजू कुछ इस तरीके से ठहरेंगी। कानून के लिए पहले पढ़ते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फिद दुनिया वल आखिरति व यसअलूनक अनिल यतामा। वर्ष के लिए दुनिया पर फतह, आखिरा पर नक्लुल हरका कसर बदल तरकीब के साथ और अनिल यतामा पर भी फतह। फिद दुनिया वल आखिरति व यसअलूनक अनिल यतामा। अब तूलुल बदल के साथ वल आखिरति व यसअलूनक अनिल यतामा। अब तकलील तवसतुल बदल के साथ फिद दुनिया वल आखिरति व यसअलूनक अनिल यतामा। नक्लुल हरका के साथ तकलील और तूलुल बदल, यानी तकलील पीछे भी करेंगे फिर दुनिया पर। फिर दुनिया वल आखिरति व यसअलूनक अनिल यतामा। अब तवल्लुल बदल के साथ वल आखिरति व यसअलूनक अनिल यतामा। पूरी बस्ती की तकलील होगी दुनिया पर लेकिन यतामा पर नहीं होगी, और आखिर पर भी वही कोई नकल या तरकीक नहीं करेंगे। फिर दुनिया वल आखिरति व यसअलूनक अनिल यतामा। इख्वानुकुम पर वक्फ कर लेते हैं तो खालितूहुम पर मीमुल जमा है, लहुम पर मीमुल जमा है, कुल इस्लाहुन पर तकलीजुल लाम और नकलुल हरका है। वर्ष को पढ़ेंगे कुलिस्लाह, तकलीस के साथ कुलिस्लाहुन। तो कानून के लिए पहले लेकर आते हैं अदम सिला कुल इस्लाहुल लहुम खैरुन व इन तुखालितूहुम फ इख्वानुकुम। कानून का सिला लहुमु खैरुन व इन तुखालितूहुम फ इख्वानुकुम। वर्ष के लिए नकलुल हरका तकलीजुल लाम के साथ कुलिस कुलिस्लाहुल्लहुम खैरुन व इन तुखालितूहुम फ इख्वानुकुम। अगर हम इसको बगैर वकूफ़ के पढ़ेंगे, मतलब कि अनिल यतामा पर वक्फ नहीं करेंगे, फ इख्वानुकुम पर वक्फ करेंगे, तो वजू कुल इस तरीके से बनेगी। मैंने अनिल यतामा पर वक्फ किया था और ताकि आसानी हो जाए, अगर नहीं करेंगे तो चार्ट पर आपके सामने वजू और इख्तिलाफात लिखे हुए आ रहे हैं। अब हम आयत मुकम्मल कर देते हैं। वलौ शाअ पर मद्दे मुत्तसिल है, लआनतकुम पर मीमुल जमा माँ बाद हमजा का तैयार रहा है। कानून के लिए वल्लाहु यअलमुल मुफ्सिदु मिनल मुस्लिहि वलौ शाअल्लाहु लअनतकुम इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम। कानून का सिला माल कसर लअनतकुम इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम। कानून का सिला मा तवस्सुत लअनतकुम इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम। अब वर्ष तूल लेकर आएंगे और लअनतकुम पर सिला मातूल करेंगे। वलौ अल्लाहु लअनतकुम इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम।
آیت نمبر 221، اس میں یؤمنو پر ورش کا ابدال ہے، مؤمنتن پر ورش کا ابدال ہے اور نقل الحرکہ بھی آ رہی ہے، اور وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ پر یہ ورش کی یہاں پہ نقل الحرکہ بھی ہے، اور ورش کے لیے یہاں پر جی ہم وقف کر لیں گے نقل الحرکہ کے ساتھ۔ تو ہم لے کر آتے ہیں پہلے قالون کو۔ وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُّشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ۔ اب ہمارے پاس آ جائے گا جی اب آ جائے گا ہمارے پاس ورش کا ابدال، اور مؤمناتن پر ابدال، اور ترکیق الرا خیر پر، اور ولا وعجبکم جی۔ وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّا وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُّشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ۔ اب آ جائیں گے آگے بھی بالکل آیت کے پچھلے حصے کی طرح ورش کا ابدال ہے اور نقل الحرکہ ہے، اور پہلے قالون آئیں گے پھر ورش آ جائیں گے۔ وَلَا تُنكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُّشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ۔ ورش کا ابدال ترکیب الراء کے ساتھ، حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُّشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ۔ اب آیت کے اس حصے میں اہل النار پر ورش کی تکلیل بصری کا مالا ہے، اولئک پر مد متصل ہے، قالون کے لیے توسط لائیں گے۔ اولئک یدعون الی النار، بصری کے امالہ، الی النیر، ورش کا طول تکلیل کے ساتھ، اولئک یدعون الی النار، بِإِذْنِ پر وقف کریں گے، یدعو پر مد منفصل ہے، کسر توسط طول کو راہ کے 3 کرو۔ واللہ یدعو الی الجنة والمغفرة بِإِذْنِهِ۔ اب آ جائے گا قالون کا توسط، واللہ یدعو الی الجنة والمغفرة بِإِذْنِهِ۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جائے گا یہ ہے مغفرتی پر ورش کے لیے ترکیق الرا بھی بن رہی ہے، اب طول لائیں گے، یدعو پر ورش ترکیق الرا کریں گے مغفراتی پر، واللہ یدعو الی الجنة والمغفرة بإذنہ۔ یتذکرون پر ہم وقف کر لیں گے، اور یہاں پر میم الجمع ہے، لعلہم پر للناسی پر دوری بصری کا امالہ ہے، آیاتہ پر مد بدل ہے، قالون آئیں گے۔ وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، قالون کا صلہ، لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، دوری بصری کا امالہ، لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، ورش کا کسر و بدل آگے آ گیا تھا، ان کو ورش کا کسر و بدل آگے آ گیا تھا، بلکہ دوری بستی کے امالہ سے پہلے ورش کا کسر و بدل ہوگا، بلکہ کسر و بدل تو ورش کا ختم ہو جائے گا، اب ورش کا ہم توسط البدل پڑھیں گے۔ وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ، ورش کا طول البدل، وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ۔
हमने पढ़ के देखा, आयत नंबर हमारी 221 मुकम्मल हुई। अब ये वर्ष जहाँ पे कसरु बदल नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि वर्ष का कसरु बदल कानून के साथ मुवाफिक होकर आगे चला गया था। और मगफिरा पर यहाँ पर वर्ष को तरकीब करनी है, और वर्ष को यहाँ पे तरकीब करनी है, तो हम इसको यहाँ पे लिख देते हैं, वर्ष के लिए तरकीब करो। ये वर्ष की यहाँ पे तरकीब आ जाएगी। हम एक दफ़ा इन आयत को दोबारा रवानी के साथ पढ़ते हैं। स्क्रीन पर आपके सामने तमाम वजूद इख्तिलाफ़ात लिखे हुए आ रहे होंगे, आप साथ साथ इनकी दोहराई करते जाइए। आयत नंबर 220 और 221। फिद्दुन्या वल आखिरति वयस्अलूनक अनिल यतामा फिद्दुन्या वल आखिरति वयस्अलूनक अनिल यतामा वला आखिरति वयस्अलूनक अनिल यतामा फिद्दुन्या वला आखिरति वयस्अलूनक अनिल यतामा वला आखिरति वयस्अलूनक अनिल यतामा फिद्दुन्या वल्आखिरति वयस्अलूनक अनिल यतामा कुल इस्लाहुल लहुम खैरुन व इन तुखालितूहुम फइख्वानुकुम कुल इस्लाहुल लहुम खैरुन व इन तुखालितूहुम फइख्वानुकुम कुल قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم لأعنتكم إن الله عزيز حكيم لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو عجبتكم حتى حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو عجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو عجبكم حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو عجبكم أولئك يدعون إلى النار أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والله يدعو
إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته للناس ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون صدق اللہ العظیم۔ ہم نے آیت نمبر 220 اور 221 کو اربع قرآن میں ٹھہرایا۔ اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجہ اختلافات لکھے ہوئے آ رہے تھے۔ امید ہے آپ کو دہرائی کرنے میں آسانی ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔